نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دیسی لیب آسٹرولوجی میں خوش آمدید ناظرین آج کا ہمارا موضوع ہے برج حوت ماہ دسمبر 2019 سامعین صحت کو 22 تاریخ تک آپ کی توجہ کی ضرورت رہے گی آرام کے لیے زیادہ وقت نکالے رانوں کا مساج کرے اور جگر پر توجہ دے اس تاریخ کے بعد ریڑھ کی ہڈی کمر اور گھٹنوں کی اہمیت میں اضافہ ہو جائے گا کمر اور گھٹنوں کا مساج تقویت بخش ثابت ہوگا تاہم 22 تاریخ کے بعد آپ کی صحت میں قدرتی طور پر بہتری دیکھنے کو ملے گی سیاروں کی طرف سے ملنے والے سعادت نظرات میں اضافہ ہو جائے گا اور آپ کا جسم اس کا اظہار کرے گا اس ماہ کی بڑی خبر کیریئر کے حوالے سے ہے آپ کے کیریئر کا سالانہ دور عروج جاری ہے 26 تاریخ کا سورج گرہن آپ کے کیریئر کے سیارے مشتری کو متاثر کرے گا جس کے نتیجے میں پیشہ وارانہ سطح پر اہم تبدیلیوں کا سامنا ہوگا خیال ہے کہ اب تک آپ اپنے کیریئر کے مختصر مدتی اہداف حاصل کر چکے ہوں گے اور اب آپ کو اپنا رویہ اور سمت تبدیل کرنے کی ضرورت ہے گرہن کے اثرات اس کو موقع فراہم کریں گے یہ سورج گرہن آپ کے 11ویں گھر میں لگے گا یہ اس سال کا تیسرا سورج گرہن اور اس گھر میں لگنے والا تیسرا گرہن ہے